अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान नासिर हाशमी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे माशरे में बढ़ते हुए अदम बर्दाश्त के रवैये पर। जी नाज़रीन, अगर हम अपने वालिदैन और अपने आबाओ अजदाद को देखें और आज के जो हमारे नौजवान हैं, इनका जो सब्र का लेवल है वो यकसर मुख्तलिफ है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। नाज़रीन, आज का जो नौजवान है वो छोटी सी बात पर गुस्से में आ जाता है, रिएक्ट करता है और किसी भी नुकसान से डरे बगैर, किसी भी नताइज की टेंशन लिए बगैर कोई भी कदम उठा लेता है और यहाँ तक कि इंसानी कीमती जान भी ज़ाया हो जाए तो परवाह नहीं। और जब सब कुछ बर्बाद हो जाता है तो बाद में सोचता है कि ये मैंने क्या किया। नाज़रीन, आप अक्सर देखते होंगे दफ्तर में, स्कूल्स में, कॉलेज में, रोड पर, मार्केट पर, कहीं भी हम लोग बहुत जल्द अपना जो सब्र का दामन है वो छोड़ देते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं, छोटी छोटी बात पर कत्ल पे चले जाते हैं। अभी कुछ ही दिन पहले एक मासूम बच्चे ने अपने माँ बाप बहन भाइयों को बेदर्दी से कत्ल कर दिया और उसकी वजह यह थी कि उसको गेम खेलने से रोक रहे थे। आप ये देखें कि मामूली सी बात के लिए उसने कितना बड़ा जुल्म कर दिया। जो वायलेशन, जो गुस्सा वो गेम में करता है वो उसने बाहर किया। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम इसकी तहकीकात करेंगे, वजह जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर हम में इतना गुस्सा क्यों है, हम क्यों हर वक्त एग्रेशन में रहते हैं, इसके पीछे बुनियादी वजह क्या है। तो आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मुख्तलिफ माहिरीन होंगे, माहिर नफ्सियात होंगे, यूथ लीडर होंगे, बड़े बड़े दानिश्वर होंगे, एसएसपी ट्रैफिक भी हमारे साथ होंगे और आज हम ये वजह जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर हम किस तरफ जा रहे हैं, क्यों हम अपने सब्र का दामन छोड़ देते हैं, आखिर मामला क्या है। हमारे साथ ही रहिए, आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम इस्लामाबाद के पोस्ट सेक्टर में मौजूद हैं। यहाँ लोग वॉक कर रहे हैं। एक नौजवान शहरी हमारे साथ, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये बताएं कि हमारे माशरे में इतना गुस्सा क्यों है, सब्र है ही नहीं। जिस बंदे को देखो ज़रा सी गलती हो जाए, ना भी हो, तो लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। एक्चुअली इसमें डिफरेंट एस्पेक्ट्स पाए जाते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम। एक तो जो इम्पोर्टेंट है, सबसे जो प्रायोरिटी है आजकल जो है वो कोविड का एक्सपेक्ट है, जिसकी वजह से इकोनॉमिक्स बहुत ज़्यादा लोगों की फाइनेंशियल एस्पेक्ट से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए, जिसकी वजह से वो हाइपर हैं। उसके अलावा एक और फैक्टर है एक्सेस यूज़ ऑफ मोबाइल, एंड्रॉयड है चाहे दूसरे जो भी फ़ोन होते हैं, एक्सेस यूज़ ऑफ जो इंटरनेट है। हमारे यहाँ पैकेज इस तरह सस्ते मिलते हैं और एक्सेस ऑफ एनी वेबसाइट ब्लॉकेज उस तरह का कोई सीन नहीं है, मैकेनिज़्म नहीं है जो इसको हैंडल कर सके। हमारे अंदर से ना बर्दाश्त ख़त्म हो गई है। मैं अपना बताती हूँ कि मुझसे ना मतलब कुव्वत बर्दाश्त जो होती है, तो अब आप में सब्र नहीं है, फ़ौरन गुस्सा आ जाता है। वजह क्या है? मैं अपना तो ये बता रही हूँ कि मेरे अंदर कुव्वत बर्दाश्त नहीं है, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो बस फिर गुस्से में आती हैं तो कुछ भी मोबाइल तोड़ देती हैं, अगले का सर तोड़ देती हैं। दिल तोड़ देती हूँ, दिल तोड़ना तो ज़्यादा बड़ा नुकसान है। इसका मुझे ज़्यादा अफसोस होता है कि हमारे अल्फाज किसी का, हम तो गुस्से में बोल जाते हैं तो अगले बंदे के साथ क्या हो रहा है, ये तो वजह, इसकी वजह तलाश कर रहे हैं हम। गुस्सा, डिप्रेशन, देखिए महंगाई का भी एक है कि हर बंदा किसी ना किसी वजह से चिड़चिड़ा हुआ है, मतलब उसको कोई ना कोई परेशानी, डिप्रेशन है, महंगाई भी है, घर कैसे मुश्किल से चल रहे हैं, कैसे हो रहा है, कितने अखराजात हैं। मैं तो समझती हूँ ये भी एक है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे थे, आप हमें यहाँ मिल गए और आपकी तो बड़ी कुर्बानियाँ हैं। आप ये बताएं कि हमारा जो माशरा है किस तरफ जा रहा है, बर्दाश्त का जो रवैया है वो ख़त्म होता जा रहा है। नौजवानों में बहुत गुस्सा है, उम्र का लिहाज नहीं करते, किसी को नहीं देखते, कोई बुज़ुर्ग है, कोई वालदा हैं, बहन है, दाढ़ी का भी ख्याल नहीं करते। तो ऐसा क्यों है? अगर किसी चीज़ का हमारी सोसाइटी में, हमारे माशरे में कोई बेड़ा गर्क हुआ है तो इंसानों के किरदार का हुआ है, चाहे वो जवान है, चाहे वो बुज़ुर्ग है। और बिलखसूस मैं समझता हूँ कि लोग फेसबुक को और व्हाट्सएप को इमोरल इल्ज़ाम ठहराते, पार्टली कह सकते हैं कि उसका हाथ है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कौमों की न ट्रेनिंग हुई है, न कौमों की नरिशमेंट हुई है,
यहाँ पर इस मुल्क में लीडरशिप इस किस्म की ग्रो हो चुकी हुई है, जो किसी को गाली दे तो उसको कहते हैं इसको अप्रिशिएट करो। अच्छा, तरबियत का फुकदान नहीं है? जो पहले माँ बाप की एक तरबियत होती थी, माँ की गोद होती थी, अब तो छोटा सा बच्चा उसके पास फ़ोन है, उसको वो परवरिश नहीं मिली, और अब जो जूँ वो बड़ा हो रहा है, कर रहा है, तो वो एंजाइटी और एग्रेशन, अब गेम्स ऐसी हैं। जब माँ बाप ने अपने बच्चों को बहलाने के लिए मोबाइल हाथ में पकड़ा देना है, उन्होंने उसको सीने से लगा के अपने सीने की तपिश नहीं देनी, उसको अपने सीने की लम्स नहीं देनी, उसको मोहब्बत नहीं देनी, तो वो मसनूई इन्वायरमेंट के अंदर जो बच्चा ग्रो कर रहा है तो उसने तो कत्ल ही करना है, उसमें एग्रेशन ही आएगा, उसमें ये बिल्कुल सही बात आप कर रहे हैं। अब आप बताएं कि अब क्या करना चाहिए, मैसेज क्या है, किस तरह बचें इस चीज़ से? हाँ, इनफैक्ट मैसेज जो है ना वो बड़ा ओपन और आम है। पर्टिकुलरली मैं समझता हूँ, आई एम अबव 60 नाउ, मेरी जनरेशन फेल हो चुकी है। ये जो मिड जनरेशन के लोग हैं, इनको फोकस करना पड़ेगा अपनी इस प्रोजनी की तरफ जो नई नस्ल आ रही है। इसकी एजुकेशन करनी पड़ेगी, इसकी कोचिंग करनी पड़ेगी, इनके साथ एक्वेंटेंस करना पड़ेगा, इनको वो तरबियत देनी पड़ेगी जिस तरह हमारे दौर के अंदर स्टडी सर्कल होते थे। यहाँ पे लोग खेल भी रहे हैं, वॉक भी कर रहे हैं। यहीं पे हमें हनान अली अब्बासी साहब मिले, यूथ लीडर हैं। अब्बासी साहब, ये बताएं कि बुनियादी वजह क्या है, नौजवानों में इतना गुस्सा क्यों है, इतना एग्रेशन क्यों है? हाशमी साहब, आई मस्ट से कि आप जो मौज़ूआत मुंतखब करते हैं ना, सच्ची बात यह कि आप मक्खी पे मक्खी नहीं मारते। ये मौज़ूआत की सिलेक्शन में जो इनफरादियत है ना, ये बहुत अहम है। आज ऐसे हुआ है हाशमी साहब के सोसाइटी की कदरें बहुत तेज़ी से बदली हैं। पिछले 10 सालों में आप देखें तो जो वायलेंस का रुझान है, मुतशद्दिद होने का रुझान है, उसमें बहुत इजाफा हुआ है, और हमारी जो जनरेशन है उसकी तरजीहात की करेंसी बदली है। पहले हमारे यहाँ क्या होता था कि जो पेरेंटल मुकाम और मर्तबा था वो कम हो गया है। हमने मादियत के इतने तेज़ी से मतहत कर दिया है अपनी नई नस्ल को कि हर चीज़ में मटीरियलिज़म और हर चीज़ में नकदी जल्दी फ़ायदा लेने का जो रुझान है उसने हमारे रवैयों को गसीला कर दिया है। और आप ये देखिए कि आम आदमी, पहले क्या होता था कि तालीम के साथ तरबियत का जो एलिमेंट था ना जी, वो 50-50 चलते थे। अब ज़माने में किसी अलीग से मिले ना जो अलीगढ़ से पढ़ा हो, वो आपको इखलाकी तौर पे बहुत आला मर्तबे पे नज़र आएगा, वो बहुत ज़्यादा डिसेंट होगा, सोबर होगा, कभी किसी का दिल नहीं दुखाएगा। लेकिन आज जो यूनिवर्सिटीज़ जो ब्रीड प्रोड्यूस कर रही हैं, वो सबसे पहले वहाँ पे गार्ड से बदतमीज़ी करते हैं, उनको घसीटते हैं, मारते हैं। फिर क्या होता है कि जो बंदा भी किसी से जब दलील ख़त्म होती है ना जी, वो फिर आप उसका गिरबान पकड़ते हैं। देखिए, दूसरी जंग अज़ीम में क्या पैगाम मुज़मिर है कि जो भी मसाइल है ना, पेचीदा मसाइल, उनका हल गोली में नहीं छुपा, उनका हल बोली में छुपा है। जब आप बोली में मसाइल का हल तलाश करते हैं तो फिर क्या होता है कि फिर आपका जो रुझान है पढ़ने लिखने का, वो गालिब आता है आपके रवैये के अंदर भी। क्या नौजवानों के अंदर जो गुस्सा है और जो तबाही आ रही है बच्चों में भी, उसकी वजह ये मोबाइल गेम्स हैं जिनमें वायलेंस, मार धाड़ है और फिज़िकल एक्टिविटी तो ख़त्म ही हो गई है? हाशमी साहब, जो लीडरशिप होती है ना, विजन हमेशा टॉप टू बॉटम मुंतकिल होता है। क़यादत ने क्या किया कि पाकिस्तान की सियासी क़यादतों ने ना कौम को बदतमीज़ करने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। अब क्या है कि जो लान तान लाइव ड्रामे आप देखते हैं 7 बजे से 10 बजे तक, उन ड्रामों का असर भी लोगों के ऊपर हो रहा है, और जो मीडिया प्रोड्यूस कर रहा है, से कि जितनी गेम्स बन रही है, आप देखिए पबजी है, ब्लू वेव है, अब इनके अंदर क्या दिखाया जा रहा है, वायलेंस दिखाया जा रहा है। और हमारे पेरेंट्स को पता ही नहीं है, वो कहते हैं ना कि मीर क्या सादा हैं, बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार के लुंडे से दवा लेते हैं। हमारे पेरेंट्स खुश हो रहे हैं, उनको टैब लेके दे रहे हैं, लैपटॉप्स लेके दे रहे हैं, और खुश हो रहे हैं कि हमारा बच्चा पबजी खेल रहा है, बड़ा मॉडर्न है। हालांकि उसके ब्रेन और बिहेवियर में डिसऑर्डर आ रहा है, उसका डोपामिन जो है वो गैर मुतवाज़न हो रहा है, और उसके सोचने की हिस्स ख़त्म हो रही है, और उसके अंदर से क्रिएटिव इनोवेटिव एग्रेशन आ रहा है, वायलेंस आ रही है उसके अंदर। और जो इनोवेशन थी, जो तख्लीक का अंसर था, पहले ज़माने में मिट्टी में खेलते थे, हमारे अंदर ना एक तख्लीकी तसव्वुर क्या था कि हम घर बनाते थे, गारे के घर बनाते थे, फिर हम ना एक इनोवेटर बनते थे, तख्लीकार बनते थे। अब आज की माएँ जो है ना, वो बच्चों को कैसे सुलाती हैं? हम वो आखिरी नस्ल थे जो जिनके लिए नानी दादी की कहानियाँ सुन के हम सो जाते थे। आज की माएँ वाईफाई का बटन बंद करके बच्चों को सुलाती हैं। ये एक अनफॉर्चुनेट मामला आ गया, और ये जो डिजिटल कोकेन, जिसको मैं ये डिजिटल नशा कहता हूँ,
اس نے ہمارے برین اور بیہیویئر کو ڈس آرڈر کرنے میں اور متشدد کرنے میں بہت زیادہ کلیدی کردار ادا کیا۔ ناظرین، اس وقت میں فیض آباد اڈے پر موجود ہوں۔ یہ ایک کنڈکٹر ہیں اور سب سے زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا لڑائی جھگڑے کنڈکٹر کے یا عام سواری کے ہو رہے ہوتے ہیں۔ کیوں ہو رہے ہوتے ہیں؟ ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا یہ بتائیں کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لڑائی جھگڑا ہو رہا ہوتا ہے، کیوں؟ بس سر ایک سواری کم ہے، دوسرا کرائے کی وجہ سے لوگ شور کرتے ہیں، کرائے ہر چیز مہنگی ہے، مہنگی کی وجہ سے جڑا نا اس کی وجہ صرف مہنگائی ہے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہم لوگ گالیاں دیتے ہیں، فضول باتیں کرتے ہیں، اس لیے پھر غصہ آتا ہے، پھر ہر بندہ جو ہے نا پھر اس لیے لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے۔ آپس میں لڑنے کی وجہ یہ ہے کہ ایک دوسرے سے روزی کھینچتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے سے پہلے بھریں، جس کی وجہ سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ مین وجہ یہی ہے لڑائی جھگڑے۔ ایسے لوگ ہیں ایک دوسرے سے پیار کیوں نہیں کرتے، ایک دوسرے کو معاف کیوں نہیں کرتے؟ وہ بھی تو ہمارے بھائی ہیں نا۔ بھائی جان ہیں تو سارے بھائی ہیں، لیکن ہم میں جو ہے نا ابھی وہ چیز نہیں رہی جو سے پہلے تھی نا، اب وہ چیز نہیں ہے۔ ہر بندہ دوسرے سے روزی کھینچنے کی کوشش کرتا ہے۔ بالکل پیٹ ختم ہے بھوک کی وجہ سے، ٹھیک ہے، اور کوئی ہارن دیتا ہمارا دل کرتا ہے اس کو پاڑ دے، چیر دیں۔ یعنی کو ہارن دیتا ہے اس کا، آپ کا دل کرتا ہے اس کو مار دیں، کیوں؟ سر اپنی ٹینشن ہوتی ہے، اوپر سے یہ ٹینشن دے دیتے ہیں، اس لیے ایک ہارن کی وجہ سے آپ کچھ بھی کر دیں گے؟ سر ہارن کی وجہ سے شور دماغی کنفیوز ہو دماغ کی وجہ سے ہم، اس لیے شور برداشت نہیں ہوتا۔ ہارن ہی ہوتے ہیں نا بیٹا، السلام علیکم۔ جہاں اڈے ہوتا ہوں وہاں ہارن ہی ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے ہارن کی بات نہیں سننی ہے، مسجد میں 5 وقت نماز پڑھیں تو پارکوں میں چلے جائیں۔ یہاں جو پبلک ہوتا ہے وہاں پہ ہارن ہی ہوتے ہیں، اڈے اور پھٹے۔ مہنگائی ہے، پریشانی ہے، اس وجہ سے لوگ اپنی ٹینشن میں رہتے ہیں۔ ہم جا کے اس کو ہارن دیں، وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، تو ڈسٹرب ہونے کے بعد وہ ایسے ہی کرنا ہے اس میں، اور کیا کرنا ہے اس میں۔ ویلکم بیک ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ رائے مدر اقبال صاحب موجود ہیں۔ بڑے ینگ ٹیلنٹڈ آفیسر ہیں، ایس ایس پی ٹریفک اسلام آباد ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم سر، آپ ٹھیک ہے؟ خیر و خیریت؟ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک۔ آپ رائے مدر اقبال صاحب یہ بتائیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں عدم برداشت بڑھتا جا رہا ہے، لوگوں میں پیشنس ہی نہیں ہے، لوگوں میں غصہ بہت زیادہ ہے۔ آپ کے نزدیک اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ سر میرے خیال میں اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ ہے تربیت۔ وہ تربیت جو ہم گھر میں اپنے بچوں کو دیتے ہیں، وہ تربیت جو ماں جب اپنے بچے سے بات کرتی ہے، وہ تربیت جب آپ سونے لگتے ہیں جو آپ اپنے بچے سے بات کرتے ہیں، اور جب آپ صبح سویرے اٹھ کے اپنے بچے سے بات کرتے ہیں، یہ ساری گفتگو جو ہے وہ ایک بچہ جو کہتے ہیں 6 سال تک پوری پرسنالٹی اس کی بن جاتی ہے۔ تو ہم اپنے بچوں سے مقابلے کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے بچوں سے آگے نکل جانے کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے بچوں سے یہ کہتے ہیں کہ جی جو ہماری محرومیاں ہوتی ہیں وہ ہم اس کو ایگریشن اور غصے کی شکل میں بچوں کو تربیت دیتے ہیں کہ اپنے رشتہ دار سے یہ آپ نے بدلہ لینا ہے، فلانے سے آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے یہ میرے سے نہیں ہو سکا بیٹی تم نے یہ کر کے دکھانا ہے۔ مقابلہ بتاتے ہیں ان کو، مقابلہ بتاتے ہیں، اور اس کو ویلیوز نہیں بتاتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں تم نے آگے نکلنا ہے، یہ نہیں بتاتے کہ سچ بولنا ہے۔ اس کو یہ نہیں بتاتے کہ آپ نے سیدھے راستے پر آگے نکلنا، وہ کہتے ہیں کم وقت میں آپ نے یہ پوزیشن لے کر آنی ہے، آپ نے مطلب چوری کرنی ہے، آپ نے بیگ بارو اسٹیل جو بھی کرنا ہے، تو پریشر ڈیولپ کرتے ہیں کہ ڈو اینڈ ڈائی، بس کرنا ہے، کرنا ہے۔ تو اس سے جو بچے کی جو تربیت ہے وہ خرابی ہوتی ہے۔ جب وہ بچہ پھر روڈز پہ آتا ہے، وہ ایک نارمل ہیومن بینگ ہوتا نہیں ہے، وہ پمپڈ اپ ہوتا ہے گھر والوں سے، اور وہی اس کا بیہیویئر گاڑی میں آپ دیکھتے ہیں، ڈرائیور سیٹ پر دیکھتے ہیں، اور اس وجہ سے بہت سارے حادثات بھی ہوتے ہیں، اس وجہ سے ریٹ آف اسٹیٹ بھی چیلنج ہوتی ہے۔ اچھا رائے مدر اقبال صاحب، یہاں ہم آپ کو اپریشیٹ کریں گے، آپ نے بڑا زبردست انیشیٹو لیا۔ آپ کے ٹریفک آفس میں ایک سکول ہے جس کا آپ نے قیام کیا، ایک زبردست انیشیٹو لیا۔ اس میں جو انچارج ہیں، میں ان کے پاس گیا لاسٹ پروگرام میں نے ان سے پوچھا کہ اسکول کا کیا مقصد ہے، آپ اس میں رولز بتاتے ہیں ٹریفک کے، کرتے کیا ہیں، کیا ایجوکیٹ کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہم ڈرائیور نہیں بناتے یہاں پہ، ہم یہاں پہ انسان بناتے ہیں۔ تو یہ لائن مجھے بڑی اچھی لگی کہ واقعی ہمیں تو انسان بننا ہے۔ تو یہ آئیڈیا کس کا تھا؟ میں نے اپنے سٹاف سے جب بات کی تو میں نے انہیں بات کی کہ لوگ ہمارے ساتھ اگریشن سے پیش آتے ہیں۔ آپ روڈز کے اوپر اگر کھڑے ہو جائیں تو جس کو بھی چیک کیا جائے، کوئی کہتا ہے جی دیکھیں جی میں نے فون نکالا، میں فلانے بندے سے بات کرواتا ہوں، کوئی کہتا آپ مجھے جانتے نہیں ہیں، کوئی کہتا میں فلانے بندے کا بھائی یا بیٹا ہوں۔ تو لوگ جو ہے یہ ہمارے سٹاف کے ساتھ جو آفیسرز فیلڈ میں کھڑے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہر دوسرے منٹ بعد یہی چیز سامنے آ رہی ہوتی ہے۔
تو میں نے جب اپنے سٹاف سے بات کی، یہاں پہ لائسنسنگ کی بات کریں تو لائسنسنگ میں لوگ جب فیل ہو جاتے لوگ اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ بھئی یہاں فیل بھی ہونا ہوتا ہے. بالکل. اس دن جب آپ سے فرسٹ میٹنگ تھی تو میں یہاں بیٹھا ہوا تھا اور بڑے ہائی پروفائل لوگ یہاں پہ بڑے غصے میں، مجھے تو لگ رہا تھا بڑا جھگڑا ہوگا، غصے میں آئے ہمیں فیل کیوں کیا ہے. لیکن آپ نے ماشاء اللہ بڑا زبردست ان کو ہینڈل کیا. میں اپریشیٹ کروں گا کہ اتنا آپ نے اچھے طریقے سے محبت سے ان کو ہینڈل کیا اور وہ بغیر جھگڑا کیے ہوئے واپس بھی چلے گئے اور میرٹ بھی ضائع نہیں ہوا. سر ہم نے اس طرح کر دیا کہ تمام سٹیپس جو کیمراز کے انڈر ہیں، تو لوگ جب آتے ہیں وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ فار ایگزامپل کسی آفیسر کا کوئی بڑی سیٹ پر ہے یا کسی بندے کی جو سوشل مطلب لائف ہے یا اسٹینڈرڈ وہ زیادہ اوپر ہے، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں جاؤں گا اور سیدھا بس سارے لوگ کھڑے ہو جائے گے، لائسنس بنے گا. تو ہم عزت تو سب کو دے رہے ہیں. میں نے کہا جی کہ کوئی یہاں وی آئی پی کاؤنٹر نہیں ہوگا، وی آئی پی کاؤنٹر ختم کر دیے گئے ہیں. ایک ریڈی والا بندہ اور ایک سوسائٹی کا امیر سے امیر آدمی، پاورفل آدمی ایک ہی سسٹم کے ذریعے آ رہے ہیں. اور اگر یہ کیپٹل ٹیریٹری کے اندر ایک یونیفارم سسٹم نہیں ہوگا جس کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کیا جائے تو میرے خیال میں پھر باہر جگہوں پر مشکل ہو جائے گا. تو جو آپ نے بات کی رویوں کی، تو لوگ ناراض ہو کر جب آتے ہیں تو میں نے اپنے سٹاف سے بات کی. میں نے کہا اسٹیٹ جو ہوتی ہے نا ماں کی طرح کی ہوتی ہے. تو چاہے ہماری عمر کم یا کسی سے ہم عمر میں بڑے یا چھوٹے ہیں، آپ اسی طرح پیش آئیں جیسے ماں پیش آتی ہے. اچھا یہ بتائیں، اکثر روڈ پہ سوشل میڈیا پہ ہم ویڈیوز دیکھتے ہیں، وائرل ہو رہی ہوتی ہیں، لوگ آپ کو شہری کہہ رہے ہوتے ہیں آپ ہمیں جانتے نہیں، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. کسی کی بیگم آپ کو دھمکا رہی ہوتی ہے، کسی کا بھائی، لوگ بڑی بڑی دھمکیاں دیتے ہیں. ویسے بھی بیوروکریٹک شہر ہے، یہ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ میں نے جیسے آپ کو پہلے بات کی کہ میں نے ان سے بات کی کہ آپ نے ایسے بیہیو کرنا ہے جیسے اسٹیٹ تو ماں کی طرح کی ہوتی ہے اور ہم ماں کے ہی نمائندے ہیں. تو لوگوں سے پیار سے پیش آنا. لوگ ہم سے لڑتے ہیں، لوگ غصہ بھی کرتے ہیں. کل پرسوں بھی ایک ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی، وہ خاتون جو ہے دامنے کو کی طرف جاتے ہوئے وہ اس کا نمبر پلیٹ جو تھی وہ غیر نمونہ تھی، باقی چیزیں کچھ پیپرز تھے، کچھ اور وائلیشنز بھی تھیں. جب ان کو میں نے اسٹاف کو کہا ہوا ہے کہ بھائی جب آپ جہاں بھی جائیں اس کی ویڈیو ریکارڈ کریں تاکہ آپ کے پاس ایویڈنس رہے، اس سے چیک بھی ہو جاتا ہے. تو جب لوگ اس طریقے سے پیش آتے ہیں اور وہی لوگ کافی کچھ دیر کے بعد شرمندہ ہوتے ہیں اور سوری بھی کرتے ہیں. لیکن آپ ویڈیو میں دیکھیں تو ایک نظر آ رہا ہے کہ یار کتنا غصہ ہے بھی، ایسا کیا ہو گیا؟ لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا ایسا گناہ ہو گیا ہے، کرائم ہو گیا ہے جو اتنا مطلب سارے لوگ اس کو غور سے دیکھنے لگ جاتے ہیں، بات کچھ بھی نہیں ہوتی. تو اسی رویے کی تو ہم بات کر رہے ہیں. میں یہی بات کر رہا ہوں جو ہم گھر میں بات کرتے ہیں. میں نے جیسے شروع میں بات کی تربیت کی بات، جب ہم گھر سے نکل رہے ہوتے ہیں ہمارے بہت سارے اور مسائل بھی ہیں، لیکن جو ہم انٹرپرسنل ہمارا ریلیشن ہوتا ہے، جو ہم بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، اس میں یہی ہوتا ہے کہ اگریشن ہوتا ہے. اور ہمارے اگر آپ مطلب پرائیویٹلی گفتگو چیک کریں تو اس میں میں کہوں گا کہ ہم تو مرنے اور مارنے کی بات کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں بس ختم ہو جائے گا سسٹم، تو یہ کر دیں گے تو وہ کر دیں گے. اس کا امپیکٹ ہوتا ہے ہماری سوشل لائف کے اوپر، ہمارے روڈ کے اوپر جب ہم ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، روڈ یوزرز کے اوپر ہوتا ہے، آفس میں جب ہم کام کر رہے ہوں اس کے اوپر اثر ہوتا ہے. تو میں تو یہی ساری گفتگو اس کے ارد گرد کروں گا کہ جو گفتگو ہم اپنے گھر میں پرائیویٹلی کرتے ہیں، میاں بیوی آپس میں جو کرتے ہیں، بچے کے ساتھ جو ہماری بات چیت ہوتی ہے، یہ ایک سوسائٹی کو یا اوپر لے جانے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے یا کسی سوسائٹی یا گھر کو نیچے لے جانے کے لیے اس کا استعمال ہو سکتی ہے. تو ہم اپنی اچھی گفتگو کریں اپنے بچوں سے، بھائی سے اچھی بات کریں. بہت سے لوگوں کی اپنی کچھ محرومیاں بھی ہوتی ہیں، ان کے فیملی ایشوز بھی ہوتے ہیں اور ان سارے فیملی ایشوز کو لے کر وہ گھر سے نکلتے ہیں. ان امپلائمنٹ بھی ہے، لوگوں کی بے روزگاری بھی ہو، فائنینشیل ایشوز ہوں تو ان کو لوگ روڈوں پر لے کر نکلتے ہیں. جب روڈز کے اوپر آتے ہیں، شاہراہوں پر آتے ہیں، تو اس کا پھر وہ جو ان کا بیہیویئر ہوتا ہے، وہ جو ان کے پیچھے سسٹم میں ڈیفالٹ سیٹنگ ہو چکی ہے اس کو ڈپکٹ کرتا ہے، اور جس سے بہت سارے مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں، نہ صرف ان کے لیے، روڈ یوزرز کے لیے بھی. رائے مظہر اقبال صاحب، ٹھیک ہے پبلک کی بھی غلطی ہوتی ہے، لیکن ہم اکثر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اہلکار بھی غلطی کرتے ہیں، آپ کے افسران بھی غلطی کرتے ہیں. تو آپ ان کے خلاف کیا ایکشن لیتے ہیں اور آپ انہیں کیسے ایجوکیٹ کر رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ٹریفک والا یا پولیس والا کوئی بھی ہے، وہ بھی اسی سوسائٹی کی ڈپکشن ہے، وہ بھی اسی سوسائٹی سے آتا ہے. اس کے بھی میں اس کو بھی اس میں ایکسکلوڈ نہیں کر رہا کہ بھائی میں بھی اسی سوسائٹی سے آیا ہوں. میں کبھی اسٹوڈنٹ تھا، پھر جاب میں آ گیا. ٹریفک والا بھی اسی سوسائٹی سے آتا ہے
اور اس کے پاس بھی وہی جو پرائیویٹلی ہماری گفتگو تربیت کا فقدان، ان کے مسائل، فائنینشیل ایشوز، ان کو جو پرابلم ہوتی ہے، اس کے علاوہ بہت سارے ان کو جو آن جاب مسائل، ہر دوسرے منٹ کے بعد بندہ اس کو ابیوز کر رہا ہے، ہر دوسرے منٹ کے بعد بندہ اس کو بتا رہا ہے کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو، تو سم ہاؤ وہ کہیں نہ کہیں اپنی پرسنالٹی لوز کر جاتا ہے. اس سارے دن کے اندر آپ اگر 8 گھنٹے 10 گھنٹے، اور اگر آپ 30 سال سے یہی جاب کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں اس کی اپنی اصل پرسنالٹی بھی کھو جاتی ہے. اچھا ایک اور بات بتائیں کہ آپ کو دھمکیاں کیا کیا دی جاتی ہیں پبلک کی طرف سے، کیا کیا ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے، تھوڑا وہ تو بتائیں. بس لوگ کہتے ہیں ان کے جو بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، ایک مطلب جتنا بھی کسی کا کوئی بڑا رشتہ دار ہے اس کے ریفرنس دیے جاتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، آپ جانتے نہیں فلانا بندہ ہمارے جاننے والا ہے، وہ فلانا سینئر افسر ہمارا جاننے والا ہے، اور باقی جس کا جتنا بھی کوئی جاننے والا اس کا ریفرنس دیا جاتا ہے. تو ہم اس کو ہنسی خوشی برداشت کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ وہ اس سے پہلے 25 ایک دفعہ اسی دن میں ہو چکا ہوتا ہے. اور میں آپ کو یہ بات کروں کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک دن میں ایک بندے کے ساتھ 50 دفعہ یہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ نارمل بات ہے کہ اس کو لوگ ڈرا دھمکا رہے ہوتے ہیں. یہ جو ایک آدھ آپ کے پاس ویڈیو آئے، پولیس والے بھی اوور ڈوئنگ کرتے ہیں، ان کا بھی جو ہے ٹیمپرامنٹ لوز ہو جاتا ہے یہ ساری باتیں سن کر. تو باقی اس کے علاوہ جو 99% میں دھمکیاں جو برداشت کر رہے ہوتے ہیں، اگر وہ آپ ساری سن لیں، اور اگر آپ اس کو انشاءاللہ ہم روڈز کے اوپر بھی یہ پروگرام کریں گے، آپ اس کو دیکھیں گے کہ لوگ ایسے ایسے ڈرا رہے ہوتے ہیں، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. پولیس والے اپنے رشتہ داروں کا ریفرنس بھی دے رہے ہوتے ہیں، ایون جو پولیس والے ہوتے ہیں اپنے ہی رشتہ داروں کا ریفرنس بھی دے رہے ہوتے ہیں. ان کا رشتہ دار جو وہ کسی اپنے سینئر رشتہ دار کا ریفرنس دے رہا ہوتا ہے. تو یہ ہماری سوسائٹی میں ایشوز تو ہیں، لیکن میں لائٹ دیکھتا ہوں ٹنل کے اینڈ پر، روشنی ہے، چیزیں بہتر ہوئی ہے جب سے ٹیکنالوجی آئی ہے، جب سے میڈیا کا ایک بہت بڑا رول ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے میں. میڈیا کا چیک بھی ہے اداروں کے اوپر، پولیس کے اوپر، باقی اداروں کے اوپر بھی. مطلب ہم کوئی ڈیسیجن میکنگ کرتے ہیں تو اس میں میڈیا کا ایک بہت بڑا رول ہے. اس چیز کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ لوگ اس کو کیسے دیکھیں گے، میڈیا پورٹرے کیسے کرے گا. تو میں کہتا ہوں چیزیں بہتری کی طرف ہیں. بہت شکریہ. ناظرین گفتگو سنی آپ نے ایس ایس پی ٹریفک اسلام آباد کی. رائے مظہر اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ شہریار شمس صاحب موجود ہیں، ینگ وکیل ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا یہ بتائیں کہ آپ بھی وکیل ہیں اور آپ کے سامنے مختلف کیسز آتے ہوں گے، آپ کی نظر سے گزرتے ہوں گے کہ معمولی سا جھگڑا ہے، چھوٹا سا 100-200 روپے کا مسئلہ ہوگا، یا عام ویسے ہی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہوگا، کوئی راہ چلتے ہوئے بھی لڑائی ہو جاتی ہے، لیکن لوگ اس کو قتل تک چلے جاتے ہیں، ایکسٹریم چلے جاتے ہیں. تو ایسے کیسز آپ کی نظر سے بھی گزرے؟ جی ناصر ہاشمی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے مجھے اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے مدعو کیا. بالکل جی، ایسے بے شمار کیسز ہمارے معاشرے میں جنم لے رہے ہیں، اور عرصہ دیکھا جائے 15-20 سال سے تو یہ انٹالرنس بہت بڑھ گئی ہوئی ہے. اگر میں مثال دوں 2-3 کیسز کی، جن میں ایک کیس تھا، ایک آدمی نے اپنی بہن کے گھر کے سامنے لڑکوں کو کھڑا ہونے سے منع کیا، جس پر انہوں نے اشتعال انگیزی میں آتے ہوئے چاقو مار کے قتل کر دیا موقع پہ اس کو. حالانکہ بات اتنی بڑی نہیں تھی، لیکن وہ ایک اشتعال انگیزی اور انٹالرنس، عدم برداشت کی وجہ سے قتل تک بات پہنچی. اس کے علاوہ ایک اور کیس جو میری نظر سے گزرا، ایک بیٹے نے اپنے باپ کو فائر مار دیا، اور وجہ کیا تھی کہ باپ اس کی انسلٹ کرتا تھا دوستوں کے سامنے. آپ دیکھیں ریسنٹلی جو واقعہ ہوا لاہور میں، ایک بچے نے اپنی پوری فیملی کو مار دیا، اور وجہ کیا تھی کہ وہ انڈر دی انفلوئنس آف PUBG گیم، جس کی جو ہے ہی ابتدا ہی تشدد ہے، لڑائی جھگڑا ہے، اور اس کو اس نے ایک آئیڈل بناتے ہوئے اپنی ماں، بہن، 2 بہنیں اور ایک بھائی کو قتل کر دیا. اور دیکھیے تو ہمارا معاشرہ مثبت سوچ کی طرف سے نکل کے ایک منفی سوچ کی طرف جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا کہ ہمارے قانون کی بھی اس میں تھوڑی سی فلاز ہیں کہ جو ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں وہ کوئک اور ریپڈ رسپانس نہیں دیتی ہیں، جس کی وجہ سے لوگ اپنے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں. اچھا شہریار بھائی یہ بتائیں، جب بھی آپ کے پاس کوئی بھی کیس آتا ہے عام لڑائی جھگڑے کا یا کسی بھی معمولی سے معاملہ ہوتا ہے، تو اس کو وہیں آپ ختم کرا دیا کریں. مطلب کوئی ایسی کونسل یا ایسی بھی مثالتی کمیٹیز ہیں یا آپ کی طرف سے بھی کوئی ایسی ایفرٹس ہوتی ہیں کہ معاملہ اتنے بڑے لیول پہ نہ چلا جائے، اس کو وہیں پہ ختم کر دیا جائے؟ جی اپنی بات کروں تو میں بھی اسلام آباد پولیس کی جانب سے جو DRC ڈسپیوٹ ریزولوشن کونسل بنائی گئی ہے، میں اس کا ممبر ہوں. اور ہمارے پاس کئی کیسز آتے ہیں جو ایسی نوعیت کے ہوتے ہیں جہاں پہ بہت معمولی سے ایشوز ہوتے ہیں، فیملی ایشوز ہوتے ہیں، پیسوں کا لین دین ہوتا ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم وہیں بیٹھ کے مفاہمت کرا کے ان کو حل کریں. یہ وہ کیسز ہیں جو لائم لائٹ میں آ جاتے ہیں، اور ایسے بہت سے کیسز ہیں جو آپ لائم لائٹ میں نہیں آتے اور ان کا حل نہیں نکل پاتا. اچھا آپ خود بھی ینگ ہیں اور بڑے ٹیلنٹڈ وکیل ہیں، آپ کی نظر میں کیسے قابو پایا جا سکتا ہے اس سارے مسئلے پر؟
دیکھیں اس کے بہت سے فیکٹرز ہیں جو جنم لے رہی ہے عدم برداشت, انٹالرنس. آپ پرانے زمانوں میں دیکھیں تو گاؤں کے اندر ایک شام کے وقت ایک پنچایت کا سما ہوتا تھا, یا آپ کسی کے ڈیرے پہ بیٹھے ہیں اور بزرگ بیٹھے ہیں, وہ اپنی زندگی کی ایکسپیرینس اور وہ باتیں شیئر کر رہے ہوتے تھے, جہاں پہ تمام لیول کے لوگ, عمر کے لوگ بیٹھ کے وہ باتیں سنتے تھے اور اپنی دل کی باتیں شیئر کرتے تھے, اپنا کتھارسس کرتے تھے, بڑاس نکالتے تھے, اور ان کو وہ بزرگ سمجھایا کرتے تھے کہ ایسے نہیں ہے, آپ ایسے کریں, اس کا حل یہ نہیں ڈائلاگ سے حل ہوگا, پیار محبت سے ہے. آپ اپنے والدین کے ساتھ, بزرگوں کی محفل میں بیٹھا جائے, بزرگوں سے رائے لی جائے. بالکل اپنے والدین کے ساتھ بیٹھنا بھول گئے ہیں آپ. سوشل میڈیا نے آپ کو اتنا انلارج کر دیا, انٹیگل کر دیا ان چیزوں میں کہ آپ اپنے بزرگوں کے ساتھ, اپنے والدین کے ساتھ بیٹھنا بھول گئے ہیں, جو آپ کو اچھی باتیں یا مثبت باتیں بتاتے تھے, لیکن آپ ان کو آپ چھوڑ چکے ہوئے ہیں. لہٰذا جب تک ہم اپنے ورثے کے ساتھ نہیں جڑیں گے تو ہم اس چیز کو ہم ختم نہیں کر سکتے, کاؤنٹر نہیں کر سکتے. بہت شکریہ. ناظرین, ہمارے ساتھ ینگ وکیل ہے شہریار شمس صاحب موجود تھے. یہاں وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ ہی رہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ اینکر پرسن ماریا جدون صاحبہ موجود ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا ماریا جدون صاحبہ, یہ بتائیں کہ آپ دیکھیں نوجوانوں کو دیکھیں, آگے اس وقت ہمارے معاشرے میں غصہ بہت ہے, ٹینشن بھی ہے, انزائٹی بھی ہے, بہت سے پرابلم ہے, لیکن ذرا سا مسئلہ ہو جائے تو بالکل صبر نہیں ہے, برداشت نہیں ہے. چھوٹی سی بات کو بہت بڑا جھگڑا بن جاتا ہے, قتل تک ہو جاتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ اچھا, اب اس میں نا 2-3 پوائنٹس ہیں. ایک چیز جو میں نے یہ نوٹ کی ہے کہ یو آر رائٹ, برداشت ختم ہو چکی ہے, بٹ اس کے پیچھے کے بھی کچھ فیکٹرز ہیں جو ہماری ابھی کی جو ینگ جنریشن آ رہی ہے نا, بیکاز آف دس فون اینڈ سوشل میڈیا اسٹف, ہم نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ واقعی میں برداشت ختم ہو چکی ہے. اور تھوڑا سا نا ایک جنریشن گیپ بھی ہے. ہم صرف یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ صبر نہیں ہے, عدم برداشت آ چکی ہے, لوگوں میں پیشنس ختم ہو چکی ہے, لیکن اس کا بہت بڑا فیکٹر بھی جس پہ ہم بات نہیں کرتے, اینڈ دیٹ فیکٹر از واٹ آئی بلیو از کہ ایک جنریشن گیپ ہے. کیونکہ پیرنٹس پرانے دور سے ہیں, اب ڈائنامکس پیراڈائم شفٹ ہو چکا ہے, چیزیں بدل چکی ہیں. ینگ جنریشن بہت سپیڈ میں سوچتی ہے, بہت ان کو نا کوئکلی چیزیں کرنے کی عادت ہوتی ہے. سو اس سارے چکر میں نا جو اولڈ جنریشن ہے وہ اس کو کیپ اپ نہیں کر پاتی ہے. ایک گیپ بن گیا, ایک گیپ آ گیا, لیکن اس میں کیا آپ بدتمیز ہو جاتے ہیں؟ نہیں, بدتمیزی از اے ڈفرینٹ فیکٹر. ایک ہوتا ہے کہ برداشت نہ ہونا اور ایک ہوتا ہے بدتمیزی کرنا. ٹھیک ہے, سم ٹائمز لوگ غصہ کر جاتے ہیں, اینڈ وہ سیئنگ بھی ہے نا ہماری کہ ہم لوگ اتنا غصے میں آ جاتے ہیں, اتنا غصے میں رہتے ہیں کہ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ معاف کر دینے والا سب سے بڑا ہوتا ہے. نہیں کہ معاف کر دینا از اے گڈ اسٹف, لیکن ہمارے میں وہ چیز نہیں عام نہیں کر پاتے. اور ایک اور بہت بڑا فیکٹر ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ جو زیادہ غصہ دکھاتا ہے, جو بہت زیادہ ایکسٹریمزم دکھاتا ہے, اس کو لوگ نا نوٹ بھی کرتے ہیں اور اس کی بڑی واہ واہ بھی ہوتی ہے. جو کسی بھی سچویشن سے چپ کر کے نکل جائے گا نا, یا جو کہے گا چلو ٹھیک ہے یار لیٹ اٹ گو, جانے دو, واٹ ایور, ٹھیک ہے, اس کو ہم کہتے ہیں یار دیکھو مردی نہیں ہے. یا یہ کہہ دیں گے کہ یار یہ بیچارہ ہے, مطلب اس کو بزدل ہے, اس کو ڈی گریڈ کریں گے. ہاں, بہت ڈی گریڈ, بیچارہ. مطلب آپ کو نا کسی سچویشن کے اندر بڑا دکھانے کے لیے نا, اگر آپ کو اپنا قد اوپر دکھانا ہے, آپ غصہ بھی کرو گے, آپ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پوری ایکٹنگ کریں گے. ہاں, آپ نے دکھانا ہے کہ نہیں یار آئی ایم دا مین. جی بالکل, یہ تو اپنے آپ کو سلطان رائی پیش کر رہے ہوتے ہیں اور بڑی ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں بہت بڑا ڈان ہوں. ڈان مطلب وہ یہ سمجھتا ہے آئی ایم ناٹ اے مین. اگر میں نے مطلب غصہ نہیں دکھایا نا, میں سچویشن کے اندر اپنا قد بڑا نہیں کر لیا, تو لوگ کہیں گے یار بیچارہ, ہی از ناٹ دا مین. تو یہ چیزیں بہت ساری ہوتی ہیں, پھر یہ چیزیں نا پنچ کرتی ہیں لوگوں کو. اینڈ ایک اور بہت بڑا ایشو ہے, ہم سم ٹائم سچویشن کو انڈرسٹینڈ بھی نہیں کرتے. پتہ نہیں دیٹ پرسن از گوئنگ تھرو واٹ, یہ نہیں پتا ہمیں کیا انزائٹی چل رہی ہے اس بندے کی, کس ڈپریشن سے گزر رہا ہے, گھر سے وہ کیسے نکلا ہے, یہ چیزیں بھی نوٹ کرنی چاہیے. جی اسی میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ آپ دیکھیں کہ کوئی بھی بندہ گاڑی چلا رہا ہے, کوئی بزرگ ہے, کوئی خاتون ہے, اگر اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے, جو پیچھے والا گاڑی والا ہوگا وہ اتنے ہارن دے گا, یہ بھی نہیں دیکھے گا کہ آگے والے بندے کو کوئی ہارٹ پیشنٹ ہے وہ, یا شوگر پیشنٹ ہے, یا بی پی کا پیشنٹ ہے. کوئی خیال نہیں ہے کہ اسے کچھ ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی ہم یہ چیز نوٹ نہیں کرتے. اگر ہم نے دوسروں کو سمجھنا شروع کر دیا نا کہ اگر, اور مزے کی بات بتاؤں, جو لوگ زیادہ ایسے شو کرتے ہیں نا اپنا ایگریشن, وہ کسی نہ کسی چیز سے
गुजर रहे होते हैं. ये चीज़ मैंने बहुत ज़्यादा नोट की है बिकॉज मेरी लाइफ में भी एक ऐसा टाइम आया था जब मेरे फादर की डेथ हुई थी. सो एट दैट टाइम मेरी ना 2 कंडीशंस हो गई थी. एक या तो मैं बिल्कुल चुप रहती थी या सेकंड बहुत अग्रेसिव हो जाती थी. तो ये चीज़ें होती हैं. सम टाइम लोग किसी ना किसी सिचुएशन से ना गुजर रहे होते हैं. वी डोंट अंडरस्टैंड. सो जो एक चीज़ हमने करनी है वो ये कि आपको ना दूसरों को अंडरस्टैंड करना है. और एक और चीज़, अगर लेट्स सपोज कुछ हो जाता है, हम उस एक इंसिडेंट को लेकर ना 10 बंदों को बताएंगे एंड वो पूरा दिन डिस्कस करेंगे एंड पूरा दिन अपना ख़राब करेंगे. तो अगर कुछ हो गया है, अगर कोई बैड सीन आपका हो गया है, कहीं पे कोई मुंह मारी हो गई है, सो उसको वहीं पे ख़त्म कर दें एंड देन अपना दिन ना अच्छे तरीके से आगे मूव करें. सो अगर आप चाहते हैं कि अपने बॉडी के अंदर हैप्पी सेल्स इधर प्रोड्यूस करें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल आपका हो, ये भी बहुत मैटर करता है. जो लोग ज़्यादा गुस्सा करते हैं उनका लाइफस्टाइल हेल्दी होना कम हो जाता है, अनहेल्दी रहते हैं, अनफिट रहते हैं. सो अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो आपको अपने हैप्पी सेल्स प्रोड्यूस करने पड़ेंगे. वो ऐसे ही होंगे कि अगर आप जो भी सिचुएशन आती है लेट इट गो एंड आगे मूव ऑन करें. हाँ, समटाइम्स तब चढ़ जाती है बंदे को, इंसान को, गुस्सा करें, स्क्रीम करें, वॉट एवर यू वांट टू डू, रोना धोना है, जो करना है 5 मिनट के लिए 10 मिनट के लिए करें, उसके बाद अपना उस चीज़ को छोड़ें एंड अपना दिन आगे मूव करें. अच्छा, आपने बात की कि पहले बुजुर्ग, जो पहले का दौर था वो और था, अब दौर और है, अब जो जनरेशन है एक गैप है. अब ये जो गैप आपने बताया, तो फिर मसले का हल क्या है? ये गैप कैसे पुर होगा, कैसे फिल होगा? सोल्यूशन यही है कि अंडरस्टैंड द पीपल. यानी कि हमारे जो पेरेंट्स हैं उनको ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि जो हमारी यंग जनरेशन है उनकी पेस डिफरेंट है, उनको अंडरस्टैंड करना चाहिए. एंड जो बच्चे हैं उनको भी ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि चूँकि एक गैप है, बीच में जनरेशन गैप है, तो वो और तरीके में सोच रहे हैं, वो किसी और दौर से गुजर कर आए हैं. तो हम जब एक दूसरे को अंडरस्टैंड करना शुरू कर देंगे ना, तो ये प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिकली एलिमिनेट होना शुरू हो जाएंगे. बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने एंकर पर्सन मारिया जदून साहिबा की. नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ माहिर नफ्सियात अमरीन खुरम साहिबा मौजूद है. हम उनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं आप? शुक्र अल्लाह का. अच्छा, ये बताएं अमरीन खुरम साहिबा, माशरे में गुस्सा बहुत ज़्यादा हो गया और ये जो अदम बर्दाश्त का लेवल है ये बढ़ता ही जा रहा है. ये क्या नफ्सियाती मसला है? नफ्सियात क्या कहती है? नफ्सियात इसके बारे में ये कहती है कि गुस्सा जो है इंसान की जबिलत में शामिल है. अदम बर्दाश्त की जो एक वजह नफ्सियात के मुताबिक है, ये कॉग्निटिव साइकोलॉजी के हिसाब से मैं बात कर रही हूँ कि, और ये साबित भी हो चुकी है बात कि जब हम जहनी एतबार से मैच्योर नहीं होते, हमारी जहानत थोड़ी सी कम होती है, तो हम सिचुएशन को समझ नहीं पाते, तो हम फौरी रिएक्ट कर देते हैं और इनटॉलरेंस या अदम बर्दाश्त का हम मुजाहरा करते हैं. जैसे कि आप जो मजहबी तसादुम है उसमें आप देख लें, जो मुख्तलिफ फ़िरक़ों के अंदर जो फ़िरक़ावारियत पाई जाती है या पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर जो पाई जाती है, तो अगर उसमें थोड़ा अक्ल से काम लिया जाए, हिकमत से काम लिया जाए, तो मामलात को बेहतर तरीके से निपटाया जा सकता है, बजाय इसके कि फ़ौरी तौर पर जज्बाती होकर एक दूसरे को बुरा भला कहा जाए, तो उससे तो फिर हमेशा की लड़ाई हो जाती है. अच्छा, ये बताएं कि ये कैफियत है या बीमारी? इसको हम कैफियत नहीं कहेंगे, इसे हम आदत कहेंगे. अगर घर के माहौल में घर के बड़ों को, माँ बाप को बच्चों से चीख के बात करने की आदत है और वो अब्यूसिव लैंग्वेज भी इस्तेमाल करते हैं, जब मतलब हम में से बहुत से ऐसे बड़े हैं जो छोटे बच्चों की तरह चीखना चिल्लाना शुरू करते हैं, जिसको टेम्पर टेंट्रम्स कहा जाता है. जब सिचुएशन हमारे हाथ से निकल जाती है तो हम जैसे छोटे बच्चे नहीं होते, उठा के चीज़ें फेंक रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं, हम इस तरह अपने बच्चों को ट्रीट करना शुरू हो जाते हैं. क्योंकि आपको बच्चे पता है कि बच्चों की तरबियत करना एक बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है. तो जब बच्चे हमें ये करते देखेंगे, वही रवैया वो अपने पहले छोटे बहन भाइयों के साथ अपनाएंगे, कल को हमारे साथ भी वो ऐसे ही बात करेंगे, और जब वो घर से बाहर निकलेंगे तो फिर थोड़ी सी बात बढ़ेगी आगे तो वो आस्तीनें चढ़ा लेंगे. तो ये घर का माहौल सबसे ज़्यादा इसमें मैटर करता है. यानी जो माहौल है, तरबियत है, वो असल आप समझती हैं कि असल कसूर तरबियत का है? तरबियत का बहुत ज़्यादा है. स्कूलों के अंदर भी सिलेबस
कवर कराने पे तवज्जो दी जाती है, कोर्स कवर करा दिया जाए और बच्चों को जो है वो टेस्ट पे टेस्ट लिए जा रहे होते हैं, लेकिन जो एक मॉरल ट्रेनिंग का जो एस्पेक्ट है, जिस तरह हमारे वक्त के उस्तादों ने की, हमें अच्छाई और बुराई में तमीज़ करना सिखाई और बताया कि बात कैसे करनी है, उठना बैठना कैसे है, किसी को अगर कोई आपको बदतमीज़ी से बात करता है तो आप उसे अपनी जहानत से उसका जवाब दें, जवाबी तौर पे आप उसके साथ बदतमीज़ी से मत पेश आएँ। मैं ये नहीं कह रही कि गांधी का फ़लसफ़ा करें कि एक गाल पे थप्पड़ मारा है तो दूसरा गाल पेश करें, लेकिन आप कम से कम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं उसके मुताबिक इंटेलिजेंटली अपनी जहानत का इस्तेमाल करते हुए सिचुएशन पे काबू पाने की कोशिश करें। आज का जो नौजवान है वो टेंशन में है, एंजाइटी में है, बेरोज़गारी है। क्या जो नौजवानों में गुस्सा है, क्या आप समझते हैं कि वो क्योंकि जॉब्स नहीं है, मौके नहीं है, क्या इसकी वजह ये है? बिल्कुल इसकी वजह ये है क्योंकि अगर आप देखें जिन मुल्कों में गुर्बत ज़्यादा है, बेरोज़गारी ज़्यादा है, वहाँ पे क्राइम रेट ज़्यादा है, और जिन मुल्कों में खुशहाली है, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वहाँ पे क्राइम रेट जो है वो कम है और वो लोग ज़्यादा सिविलाइज्ड हैं। तो ये वजह तो है, इससे आप इनकार नहीं कर सकते। अगर माशरे में समाजी नाहमवारी है, माशरे में इंसाफ नहीं है, यहाँ पे तो लोग जो है वो कत्ल करके भी अगर ऐसे ही घूम रहे हैं या रेप केसेस हो रहे हैं, उनके मुजरिमों को अगर सख्त सज़ाएं नहीं मिल रही हैं, तो ये चीज़ें हम में मायूसी पैदा करती हैं और मायूसी जो है वो गुस्से को लेके जाती है। इस पर तो लातादाद रिसर्चेस हो चुकी हैं कि मायूसी गुस्से को जन्म देती है। अच्छा, ये बताएं कि क्या उम्र का मुख्तलिफ स्टेजेस में बंदा जाता है? कभी बचपन में छोटा होता है, फिर नौजवानी में जाता है, फिर मैच्योर होता है, बुढ़ापे में जाता है। तो क्या ये जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं उम्र की, इससे भी गुस्से का ताल्लुक है? इसमें भी गुस्सा कम या ज़्यादा होता है? गुस्से का ताल्लुक नौजवानी में तो बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है, यानी एज से ताल्लुक है गुस्से का? बिल्कुल है, नौजवानी में ज़्यादा होता है। बायोलॉजिकल इसमें फैक्टर्स भी आते हैं, हार्मोनल चेंजेस भी आती हैं, और जैसे जैसे हम ज़िंदगी के तजर्बात से गुजरते जाते हैं, गुस्सा हमारा ज़्यादातर केसेस में तो कम होता है, लेकिन कुछ केसेस में कुछ लोग बहुत चिड़चिड़े और ज़्यादा गुस्से वाले भी हो जाते हैं उम्र के साथ साथ। अच्छा, इस सारी बहस के बाद नतीजा क्या निकला? मसले का हल क्या है? जी, मसले का हल तो कुरान पाक में सूरह हामीम सजदा की एक आयत है कि और बुराई को भलाई से टाल दो, और इस तरह से ऐसे होगा कि तुम में और उसमें जिसमें दुश्मनी थी ऐसे हो जाएंगे जैसे गहरे दोस्त। तो मसले का हल यही है कि हमें दूसरों को पहले, जैसे आजकल इमोशनल इंटेलिजेंस कोशेंट का कॉन्सेप्ट आया है, IQ का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया है। पहले हम दूसरे की बात गौर से सुने, ध्यान से सुने, उसको समझे, फिर अपना रद्द अमल ज़ाहिर करें, तो इस तरह से हमारे मसाइल का हल होगा। अदरवाइज़ तो फिर बायोलॉजिकल वारफेयर और जानवरों की तरह हम लड़ते रहेंगे, मसला वरना तो हालात बिगड़ेंगे ही। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने माहिर नफ्सियात अमरीन खुरम साहिबा की। बड़ी अहम गुफ्तगू हुई, बड़े अहम मैसेज दिए यूथ को, पेरेंट्स को। अब हमें सोचना होगा, ख़ुद को बदलना होगा। हम क्यों नहीं माफ़ करते? हम क्यों नहीं एक दूसरे से प्यार करते? माफ़ करने वाले को अल्लाह ज़्यादा पसंद करता है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने बताया कि हम किस तरफ जा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आज का प्रोग्राम आपको पसंद भी आया होगा और आपने इससे कुछ सीखा भी होगा। अपने मेज़बान नासिर हाशमी को इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी।